زبان گجر کھوکھا تھوڑا شارے کھوکھا شاہ نمبر 14 تین سے چاہ باد سامنے پوٹوہار ہے زندہ زباد کلاب آپ مجھے رکھان سے لارا ورپنی اچھی ٹیم میں شفقت نظیر صاحب چودری غلام سرور راٹھی گجر انہوں نے اچھے انتظامات دے دے تھوڑا سلطان مار سے آدم سن سپرا اچھ کے رفع سبا تھوڑا باد سبھا بھائی اشرفہ میاں محمد ندیم صاحب یہ بشارت حسین مفتیان جی دین جیلم ٹیم دی کامیابی مبلغ 200 روپے حوصلہ دائی حاجی چودری شہد اقبال والا گجرام مالی معاونت مبلغ 5000 روپے حاجی چودری شہد اقبال والا گجرام مالی معاونت 5000 روپے ٹیم آؤٹ نو چانس علی حجویری ٹینٹ پیک انقلاب پاکستان چوری غلام احمد صاحب رابطہ کرو جی غلام احمد راٹھی